السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت عثمان کے ضمن میں ہم کچھ سوالات لے رہے ہیں، تو اگلا سوال جو آتا ہے کہ بھائی کیا قتل عثمان میں صحابہ راضی تھے کہ حضرت عثمان قتل کر دیے جائیں؟ اس پہ صحابہ کا کیا جو ہے موقف تھا؟ اس سوال کا جواب آپ کو حافظ ابن کثیر البدایہ والنہایہ کی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 198 پر دیتے ہیں، 35 ہجری کے واقعات میں. وہ کہتے ہیں کہ یہ بات جو بعض لوگ کہتے ہیں، یذکرہ بعد الناس، کہ حضرت عثمان کے قتل پر صحابہ راضی تھے، یہ چیز صحابہ کرام میں سے کسی ایک سے بھی ثابت نہیں. وَأَمَّا مَا يُذَكِّرُ بَعْدُ النَّاسِ مِنْ أَنْ بَعْدَ الصَّحَابَ أَسْلَمَهُ وَرَضِيَ بِقَتْلِ أَسْلَمَهُ وَرَضِيَ بِقَتْلِهِ، حضرت عثمان کے قتل پر اور ان تمام چیزوں پر صحابہ راضی تھے. فَهَذَا لَا يُصِح، یہ بات غلط ہے، صحیح بات نہیں ہے. عَنْ أَحَدٍ مِّنَ الصَّحَابَةِ أَنَّهُ رَضِيَ بِقَتْلِ عُثْمَان، یہ بات ٹھیک نہیں ہے کہ کوئی بھی صحابی جو ہے اس بات سے خوش تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قتل کر دیے جائیں، یہ بات ثابت نہیں ہے. بلکہ یہ بات سچ ہے کہ کلہم کریہا ومقتہ وسب من قتلہ، بلکہ ان کے ہاں تو یہ تھا کہ وہ اس بات کو مکروہ اور مبغوث جانتے تھے اور قاتلین عثمان سے برات کا اظہار کرتے تھے. ہاں اگرچہ بعض لوگ حضرت عثمان کو خلافت سے دست بردار ہو جائیں یہ رائے رکھتے تھے. بعدہم کانا یود لو خلع نفسہ من الامر، جیسا کہ حضرت عمار ابن یاسر، اسی طرح محمد بن ابی بکر اور کچھ اور لوگ، یہ دست برداری والی کچھ لوگوں کی رائے تھی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو کبار صحابہ کرام تھے ان کا نظریہ یہ تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ حق پر ہیں، ان کا موقف اور کردار صحیح ہے اور خلیفہ صالح ہیں، خلافت سے دست برداری کا تقاضا بالکل بے جا اور غلط ہے. اگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ پر مولا علی راضی نہ ہوتے تو کوئی جس پر راضی نہ ہو اس کی پہرے داری کے لیے اپنے لڑکوں کو کھڑا کرتا ہے؟ حضرت حسن زخمی ہو گئے حضرت عثمان کی مدافعت میں، حضرت عثمان نے گھر بھیج دیا انہیں کہ حسن تم، میں نہیں چاہتا کہ آپ کو کچھ ہو جائے، آپ فاطمہ کے لال ہیں، مولا علی کے بیٹے ہیں آپ. تو ایسے کوئی کرتا ہے؟ انسان کو سوچنا چاہیے کہ کیا بات کر رہا ہے. تو خیر بہرحال بالکل اس ضمن میں واضح بات ہے کہ قتل عثمان پر صحابہ راضی نہیں تھے. پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ کس قسم کے لوگ جو ہے وہ قاتلین عثمان تھے، اور صحابہ کرام کا موقف بھی آپ کے سامنے موجود ہے. اب انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں ہم بات کریں گے کہ بھئی مدینے والے اور صحابہ کرام کا اس زمن میں کیا کردار رہا، انہوں نے حضرت عثمان کی مدافعت کیوں نہیں کی، حضرت عثمان کی پروٹیکشن کیوں نہیں کی، آپ کو ڈیفینڈ کیوں نہیں کیا اس زمن میں کہ آپ کے گھر کا محاصرہ ہوا اور آپ شہید کر دیے گئے. تو انشاءاللہ تعالی اس کو مختصراً اگلے درس میں دیکھیں گے، تفصیلاً ہم سیرت عثمان میں اس بات کو دیکھ چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.